الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد पांचवें पारे की तफसीर आपके सामने पेश की जा रही है। पारा पांच की इब्तिदाई आयात में अल्लाह तबारक व ताला ने एक मसला जिक्र किया है। मसला ये है कि वो खातून जो किसी की बीवी हो, जिसकी शादी हो चुकी है, अगर वो किसी जंग के अंदर मुसलमानों को हाथ लगे तो उनसे इस्तिमता फ़ायदा उठाना कैसा है। सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को ये चीज़ गिरा गुज़रती थी कि कोई खातून किसी की बीवी हो और फिर वो हमारे मातहती में आए, हमारे अंडर आए और हम उनसे इस्तिमता करें, फ़ायदा उठाए, ये मुनासिब मालूम नहीं होता है। किसी की बीवी को हम इस्तेमाल करें, नऊज़ु बिल्लाह, ये हमें पसंद नहीं है। सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को लौंडियों के सिलसिले में हुक्म मालूम नहीं था। अल्लाह तबारक व ताला ने पांचवें पारे की पहली आयत करीमा नाजिल फरमाई, वल मुहसनात मिनन निसाई इल्ला मा मलकत अयमानुकुम। मुहसनात ये एहसान से है जिसके चार माने हैं। एहसान का एक माना शादी, एहसान का दूसरा माना आज़ादी, एहसान का तीसरा माना पाक दामनी और एहसान का चौथा माना इस्लाम। यानी वो खातून जो शादीशुदा हो, वो खातून जो आज़ाद हो, वो खातून जो पाक दामन हो, मुहसनात का माना, और वो खातून जिस जो इस्लाम ला चुकी हो। ये चारों माने मुहसनात के एहसान के किए गए हैं, लेकिन यहाँ मुराद शादीशुदा है। वल मुहसनात मिनन निसाई, औरतों में से वो औरतें जो शादीशुदा हैं। मिसाल के तौर पर काफिरों की वो बीवियाँ जो जंगों के अंदर पकड़ी जाती थी और उनको लौंडी बना करके मुसलमान अपने मातहत करते थे। ये मसला मुसलमानों को खलता था कि काफिर की बीवी है और हम उससे इस्तिमता करें, फ़ायदा उठाएं, ये मुनासिब नहीं समझ में आता। अल्लाह तबारक व ताला ने लौंडियों का हुक्म नाजिल फरमाया, वल मुहसनात मिनन निसाई इल्ला मा मलकत अयमानुकुम। औरतों में से मुहसनात शादीशुदा औरतें, मगर वो औरतें इल्ला मा मलकत अयमानुकुम, जो तुम्हारे मातहत हैं, तुम्हारी मातहती में है, तुम्हारी मिल्कियत में है, यानी वो लौंडियाँ, इनसे तुम इस्तिमता कर सकते हो, फ़ायदा उठा सकते हो। जब अल्लाह तबारक व ताला ने यह हुक्म नाजिल फरमा दिया, ये आयत करीमा नाजिल फरमा दी, फिर सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को मसले को समझने में दिक्कत नहीं हुई और कोई प्रॉब्लम और कोई परेशानी नहीं हुई। फिर जो भी लौंडियाँ आती थी, सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन एक महीने के बाद उससे इस्तेमाल करना शुरू कर देते थे, उससे फ़ायदा उठाते थे, उससे हम बिस्तरी करते, उसे लौंडी बना करके अपने पास रखते और उसके साथ
جو بھی معاملہ کرنا ہوتا تھا بیوی کے ساتھ جو کرتے وہ کرتے تھے۔ تو یہاں پر پانچویں پارے کی ابتدا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لونڈی کے مسئلے کا معاملہ حل کیا ہے کہ یہ شروع شروع میں صحابہ رضوان اللہ علی مجمعین کو کھلتا تھا کہ کسی اور کی بیوی اور وہ میرے ساتھ رہے اور کسی اور کی بیوی سے استمتاع میں کروں، یہ میری ضمیر گوارا نہیں کرتی۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیوں، بڑی نکتے کی اور پوائنٹ کی بات یہ ہے کہ صحابہ رضوان اللہ علی مجمعین کا ایمان دیکھیے، ان کا تقویٰ دیکھیے، ان کا جذبہ ایمان دیکھیے کہ وہ کسی کی عورت کو جو کسی اور کے ساتھ رہ چکی ہے اپنے ساتھ رہنا پس رکھنا پسند نہیں کرتے تھے، اپنے قریب اسے رکھنا نہیں چاہتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ اسے وہ آر سمجھتے تھے کہ کسی اور کی بیوی میرے آ کر کے رہیں اور میں اس سے استمتاع کروں، یہ میری ضمیر گوارا نہیں کرتی۔ آج کے اس دور کے اندر بہت بڑا تماچا ہے مغربی تہذیب کے اوپر اس آیت کریمہ کی روشنی میں، اور اس آیت کریمہ کا جو مفہوم ہے اس کی روشنی میں مغربی تہذیب پر زبردست تماچا ہے جو یہ سرٹیفکیٹ دیتا ہے، یہ تہذیبی ثقافت یہ اعلان کرتی ہے کہ جو جس کی بیوی ہو کسی کے ساتھ بھی رہنے کا اختیار رکھتی ہے۔ اسلام اس چیز کو اجازت نہیں دیتا۔ اسلام کہتا ہے کہ جس کی بیوی ہے وہی رہے، البتہ اگر وہ لونڈی بنا کر کے آئی ہے تو کوئی دوسرا مسلمان شخص اس سے فائدہ اٹھا سکتا، ورنہ اس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر فرما رہا ہے ایک اہم مسئلے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے، انسان کو اپنے نفس کے سلسلے میں آزاد نہیں رکھا ہے کہ جس طرح چاہے وہ اپنے نفس کے معاملے میں آزاد ہو، ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام نے اس بندے کو آزاد نہیں رکھا ہے، بلکہ اس کی پوری زندگی اسلام کے اکارڈنگ ہوگی، اسلام کے مطابق ہوگی، اس کا ایک ایک لمحہ زندگی کا اسلام کے مطابق ہوگا۔ اسی لیے کوئی بھی شخص آزاد نہیں ہے اس معاملے میں، زندگی گزارنے میں اور موت و حیات کے معاملے میں مسلمان یا کوئی بھی شخص آزاد نہیں ہے، بلکہ وہ اسلام کے تابع ہیں۔ اگر وہ تکلیف میں ہیں، پریشانی کے عالم میں ہیں اور دنیا کے اندر وہ ستایا گیا ہے، پریشان کیا گیا ہے، ایسی صورت میں وہ یہ چاہیں کہ میں اپنے آپ کو ہلاک کر لوں، اپنے آپ کو برباد کر لوں اور میں خودکشی کر لوں اور کوئی اور معاملہ کر کے میں اپنی جان کو دے دوں، اسلام کہتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، تم اپنے نفسوں کو ہلاکت میں مت ڈالو، اپنی جانوں کو ہلاکت میں مت ڈالو، إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، بلا شبہ اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ یہاں پر ان لوگوں کا توڑ ہے جو خودکشی کرتے ہیں، جو خودکشی کو حلال سمجھ کر کے خودکشی کرتے ہیں، ان لوگوں کا توڑ ہے، اللہ نے سینے سے منع کیا اپنے نفسوں کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ اسی طرح سے وہ لوگ جو شراب پیتے ہیں یا منشیات کا استعمال کرتے ہیں، بیڑی پیتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، تمباکو کھاتے ہیں، اور بھی جتنی بھی چیزیں ہیں جو حرام اور ناجائز ہے، جس کے ذریعے سے نشہ ہو اور اس کی بنیاد پر انسان کو کینسر ہو یا اس قسم کی بیماریاں ہوں جس کی بنیاد پر انسان کی جان ہلاکت میں ہے اور وہ خطرے میں ہے، ایسی چیزوں کا استعمال کرنے سے اسلام نے منع فرمایا۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، اللہ تعالیٰ نے کہا اپنے نفسوں کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ آگے بتایا جا رہا ہے مردوں اور عورت کے درمیان، عورتوں کے درمیان گھر کا مالک بننے کا حق کس کو ہے، کسی چیز کی ذمہ دار، کسی چیز کا ذمہ دار بننے کا حق کس کو ہے، مرد کو ہو یا عورت کو؟ اسلام نے فیصلہ صادر فرما دیا، الرجال قوامون علی النساء، عورتوں پر مرد قوام ہیں، قوام مانے نگراں، ذمہ دار، مردوں کو عورتوں پر ذمہ دار بنایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے۔ اب یہاں سے آپ مسئلہ اخذ کر سکتے ہیں، یہ ذمہ داری چاہے گھر کی ہو، گھر کے باہر کی ہو، حکومت کی ہو، سیاست کی ہو، معاملات کی ہو، کسی بھی چیز کی ذمہ داری ہو، مرد کو اللہ تبارک و تعالی نے قوام بنایا ہے، لہذا کسی خاتون کی ماتحتی میں کام کرنا یہ ذلت و رسوائی کی باعث ہے اور اسلام کے خلاف ہے۔
شریعت اسلامیہ نے ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دی کہ ہم کسی خاتون کی ماتحتی میں کام کریں۔ مردوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوام بنایا ہے، لہذا وہ مرد حضرات جو اپنے گھر میں رہتے ہوئے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ رہتے ہوئے وہ ایک غلامی کی زندگی گزارتے ہیں، اسلام نے اس چیز کو سختی سے منع فرمایا کہ وہ اپنی بیویوں کو سب کچھ حوالے کر دیتے ہیں۔ اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ امور خانہ داری کے سلسلے میں، گھر کے معاملات کے سلسلے میں، گھر کے اندرونی معاملات کے سلسلے میں بیوی سے مشورہ کرنا، بیوی سے مشورہ طلب کرنا، اس سے معاملہ کرنا، ان کے ساتھ مشورہ کر کے ساری گھر کی ذمہ داری کو نبھانا، اس میں کوئی شک کی بات نہیں، یہ اسلام کا حکم ہے۔ ہمیں ان کے ساتھ چل کر کے اور ان کے مشورے کے ساتھ ہمیں زندگی گزارنے کا حکم ہے، لیکن ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم گھر کی ساری ذمہ داری کو عورتوں کے حوالے کر دیں اور سب کچھ عورتوں کے حوالے کر کے یہ سمجھ جائیں ہم تو بری الذمہ ہیں، ہم نہیں جانتے کہ بچہ کہاں جا رہا ہے، بچہ کس اسکول میں پڑھ رہا ہے، بچے کی فیسیں کیسی بھری جا رہی ہیں، گھر کا خرچ کیسے چل رہا ہے، اس کا ہمیں کچھ علم نہیں ہے، صرف کما کر کے ہم نے اپنی بیوی کے ہاتھ میں پیسہ لا کر کے دے دیا، مال لا کر کے دے دیا، اب یہ بیوی کی ذمہ داری ہے وہ کیسے چلائیں، کیا کریں کیا نہ کریں، گھر کا مال لانا ہے، گھر کا کوئی بھی چیز لانی ہے گھر کی، وہ ساری چیزیں جو ہے اس کی ذمہ داری عورتوں کی ہیں۔ میرے بھائیوں، اسلام نے اس چیز کی اجازت نہیں دی، اسلام نے الرجال قوامون علی النساء کہہ کر کے عورتوں پر مردوں کو فوقیت دی ہیں، لہذا مردوں کی ذمہ داری ہے اپنی فوقیت کو سمجھتے ہوئے اپنے آپ کو قوام سمجھے۔ اور اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے، اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ ہمیشہ ہم اپنی بیویوں کے سروں پر سوار رہیں اور کہیں دیکھو اللہ نے مجھے قوام بنایا ہے، کچھ بھی ادھر ادھر کی بات کی تو پھر سمجھ لینا معاملہ اگر ٹیڑھا ہوا تو پھر لکڑیاں تیار ہیں۔ میرے بھائیو، اسلام نے اس چیز کو جبر کرنے کا حکم نہیں دیا، قوام بنایا ہے مجھے اور آپ کو، تو ہمیں قوام بن کر کے رہنا ہے، ماتحتی میں نہیں۔ ہماری ماتحتی میں ہمارے بال بچے رہیں گے، ہماری خواتین رہیں گی، ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہو، اور میں اپنے تمام لوگوں میں سب سے بہتر ہوں اپنے گھر والوں کے ساتھ، یعنی اپنی بیوی بچوں کے ساتھ میں سب سے بہتر انسان ہوں، لہذا تم بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر رہو، یعنی گھر میں بیوی ہیں تو بیوی کے حقوق ادا کریں، بچے ہیں تو بچوں کے حقوق ادا کریں، گھر کی اور ذمہ داری ہیں، یہ ساری چیزیں مردوں کے ذمے ہیں، عورتوں کے ذمے نہیں ہیں۔ لہذا ہمیں اور آپ کو اللہ نے قوام بنایا تو قوام بن کر کے رہیں۔ آگے ایک مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جب میاں اور بیوی میں اختلاف پیدا ہو جائے کسی مسئلے کو لے کر کے، آپس میں کچھ نہ کچھ مسئلہ ہوتا رہتا ہے، انسانی زندگی ہے، اگر کوئی مسئلہ پیش ہو تو اسلام نے بیوی کو ڈائریکٹ طلاق دینے کا حکم نہیں دیا ہے کہ بیوی کو ڈائریکٹ آپ طلاق دیں، اس کو ہٹا دیں، اپنی زندگی سے ختم کر دیں، بلکہ چانسز دینے کا حکم دیا ہے۔ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے آگے قرآن حکیم کے اندر؟ اللہ نے فرمایا کہ تم اپنی بیویوں کو پہلے فعظوہن، انہیں نصیحت کرو۔ کیا کرو؟ نصیحت کرو، انہیں سمجھاؤ، ان سے کہو دیکھیے جو آپ کام کر رہے ہیں یہ اللہ رسول نے ہمیں نہیں بتایا، اور عرف کے لحاظ سے، گھر کی بہتری کے لحاظ سے یہ اچھا کام نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں، یہ کام بہتر نہیں ہے، اچھا نہیں ہے، اور اس کی بنیاد پر اختلاف اور پیدا ہو سکتے ہیں۔ فعظوہن، پہلے انہیں سمجھانے کا حکم ہے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اگر وہ سمجھانے سے باز نہیں آتی ہیں، وہ نصیحت سے باز نہیں آتی ہیں، تو ان کے بستروں کو الگ کر دو، آپ اپنے بستر پر، وہ اپنے بستر پر، ان کے بستر کو الگ کر دو۔ طریقہ دیکھیے اسلام کا لوگوں کو اپنے سے قریب کرنے کا اور بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا، کہ ان کو ڈائریکٹ طلاق نہ دیا جائے، اور بیویوں کو بھی اختیار حاصل ہے کہ وہ ڈائریکٹ خلع نہ لیں، بلکہ دیکھیں شوہر کے معاملات کو اور
کوشش کریں, دعا کریں اللہ تعالیٰ سے اس سے کہ نپٹنے کے لیے, اس معاملے سے باہر نکلنے کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ تلاش کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں. اللہ نے جو تدبیر اختیار کرنے کے لیے کہا ہے ان تدابیر کو اختیار کریں. پہلے نصیحت کریں, نہیں مانتی ہیں بستر الگ کریں, اور اگر اس کے باوجود نہیں مانتی ہیں فضربوہن, تو ان کو ماریں. فضربوہن, اور ان کو مارے. کن کو؟ عورتوں کو. کیسے ماریں گے؟ کیسے ماریں گے؟ جیسے جانوروں کو مارتے ہیں, لاؤ رسا باندھ دیتے ہیں تاکہ بھاگ نہ سکے, ایک کونے میں دو پیر, ایک کونے میں دو ہاتھ باندھ کر کے پھر چالو شروع. نہیں, مارنے کا حکم یہ ہے فضربوہن, ان کی تادیب کے لیے, ادب کے لیے, ان کے اندر تہذیب آ جائے, ثقافت آ جائے, ان کے اندر شائستگی آ جائے, ان کے اندر نرمی آ جائے, اس معاملے کو لے کر کے مارنے کا حکم ہے. ہلکی سی ضرب لگائیے, ہلکی سی مار ماریے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مارنا ہے تو چہروں کو چھوڑ کر کے, چہروں پہ کبھی نہ مارا جائے, نہ بچوں کو مارا جائے, نہ بچوں کے یا عورتوں کو مارا جائے, نہ کسی اور کو, چہروں پہ نہیں مارنا چاہیے, منع کیا گیا ہے. مارنا ہے ان کو ہلکی سی ضرب لگائیے صرف تادیب کے لیے. بہت افسوس ہوتا ہے ان مردوں کو دیکھتے ہوئے کہ جو گھروں کے اندر تو اپنے سارے جلال کو, سارے غصوں کو نکال دیتے ہیں, اور باہر جاؤ تو بھیگی بلی بنے بیٹھے ہیں, اور ایک بھی لفظ کسی کے سامنے بولنے کے لیے کہہ دیں تو نہیں بول پاتے ہیں, اور اپنی بیوی کے سامنے رعب و دبدبا ہمیشہ اس کا قائم رہتا ہے. میرے بھائیو, اسلام کا یہ طریقہ نہیں. یہ رشتہ, یہ پاکیزہ رشتہ محبتوں پر قائم ہوتا, الفتوں پر قائم ہے. یہ محبتوں پر قائم ہے, الفتوں پر قائم ہے. یہ مار پیٹ, جبر اور اسی طرح سے ایک دوسرے کو گھور گھور کر کے دیکھنے, یہ ساری چیزوں پر یہ قائم نہیں ہے. یہ رشتہ محبتوں پر قائم ہے. یہ تو تادیب سکھائی گئی ہے, یہ آخری اسٹیپ ہے. اگر محبت سے, الفت سے, بات چیت سے, ساری چیزوں سے اگر وہ نہیں مانتی ہیں تو آخری وقت میں آپ جو ہے ان سے تادیباً ان کے اوپر ضرب لگا سکتے ہیں, مار سکتے ہیں. تادیب ان کو سکھانے کے لیے, ادب سکھانے کے لیے ان کو ہلکی سی مار مار سکتے ہیں, اور اس کے بعد اگر وہ نہیں مانتی ہیں تو پھر اس کے بعد اگلا اسٹیپ کیا ہے؟ اس کے بعد طلاق کا معاملہ ہے. اس کے بعد طلاق کا, وہ بھی ایک طلاق دے کر کے ہمیشہ کے لیے جدا کرنے کا حکم نہیں ہے, بلکہ ایک دیے پھر اس کو رجوع کا وقت ہے. ابھی ہے آپ کے پاس وقت, پھر دوسری طلاق ایک مہینے کے بعد, پھر تیسری طلاق ایک مہینے کے بعد. ایسا وقت اس لیے اسلام نے رکھا تاکہ کوئی نہ کوئی راستہ درمیان میں نکل آئے اور معاملہ سلجھ جائے. اسلام نے اس رشتے کو بہت پاکیزہ قرار دیا, اور بہت حساس رشتہ ہے یہ. اس رشتے کو ہمیں اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آگے بتایا جا رہا ہے کہ امانتوں کو ادا کرنا اور ان کے اہل تک, جو امانت کے حقدار ہے ان تک پہنچا دینا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حتمی فیصلہ ہے, یہ حکم ہے. اس حکم کو رد نہیں کیا جا سکتا. امانت دو طرح کی ہو سکتی ہے. ایک امانت یہ ہے کہ انسان کسی کے پاس کوئی چیز رکھے, یہ امانت ہے. اس امانت کی ادائیگی بھی اسلام نے کہا ہے کہ اس کے وقت پر ادا کر دیا جائے, جب اس کا مطالبہ کیا جائے اسے ادا کر دیا جائے. اور ایک امانت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کسی چیز کا اہل ہے, اس کے اندر اس کی اہلیت ہے, اس کی صلاحیت ہے, اس کی ابیلٹی ہے, تو اس معاملے کو اس کے سپرد کر دیا جائے تاکہ وہ معاملہ بہتر اور اچھا ہو سکے. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے پہلے قرآن کریم کی آیت پڑھ لیتے ہیں, اس کے بعد اس کا شان نزول تاکہ مسئلہ سمجھ میں آ جائے گا. اللہ نے فرمایا ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلہا, اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے تمہیں کہ تم ان کے اہل تک ان کی امانتیں لوٹا دو. ان تؤدوا الامانات الى اہلہا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل, اور جب فیصلہ کرو تو بالکل عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو, نا انصافی نہ کرو. یہ واقعہ فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آیا.
خانہ کعبہ کی کنجی اور چابی یہ عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ کے خاندان سے چلی آ رہی تھی۔ عثمان بن طلحہ صحابی رسول ہیں، یہ مکہ کے رہنے والے تھے اور صلح حدیبیہ کے موقع پر انہوں نے اسلام قبول کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ خانہ کعبہ کی چابی اور کنجی برسوں سے، زمانے جاہلیت سے یہ عثمان بن طلحہ کے خاندان سے چلی آ رہی ہے، ان کے پاس رہتی تھی، انہی کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ وہ خانہ کعبہ کو کھولیں اور اس کی چابی اپنے پاس رکھیں، یہ ذمہ داری ان کی تھی۔ اسلام نے بھی اس چیز کو برقرار رکھا اور جو جس کی اہلیت رکھتا تھا اس کا حق ادا کیا، امانتیں ان تک لوٹا دی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 8 ہجری میں فتح مکہ میں فاتح عرب ہو کر کے داخل ہوئے، فاتح مکہ ہو کر کے داخل ہوئے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن طلحہ کو اپنے پاس بلایا اور کہا چابی جو خانہ کعبہ کی آپ کے پاس تھی اور ان کے حوالے کیا کہ یہ دیکھو عثمان، یہ آپ کے خاندان کی امانت ہے جو آپ کے حوالے کی جا رہی ہے، یہ آپ کے خاندان کی امانت ہے جو آپ کے حوالے کی جا رہی ہے اور یہ برسوں سے چلا آ رہا ہے، زمانے جاہلیت سے چلا آ رہا ہے، اس کے اندر امانت میں خیانت نہیں کی جا سکتی۔ اب ایک بات یاد رکھیے، اس واقعے کے اندر ایک بہت بڑا پیغام یہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی امانت دار ہو سکتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی امانت دار ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خانہ کعبہ کی کنجی اور چابی کو عثمان بن طلحہ کے حوالے کیوں کیا؟ کیوں کیا؟ اسی حکم کے پیش نظر رب العالمین نے کہا جو جس کا اہل ہے اس کو اس کے امانت واپس کر دی جائے۔ معلوم یہ ہوا اگر کسی خاندان سے کوئی چیز چلی آ رہی ہے اور کوئی معاملہ ان کے سپرد پہلے سے ہے تو لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آگے بڑھ کر کے، آگے چل کر کے ان کے ساتھ معاملہ کرے اور وہ چیز ان کے حوالے کی جائے۔ مثال کے طور پر ایک مسجد ہے، جنرل مسجد ہے، ایک مسجد ہے، ایک مدرسہ ہے یا کوئی دینی ادارہ ہے، کوئی مرکز ہے، اس کی ایک اہلیت ہے ایک شخص کے پاس جو اپنی قابلیت کے مطابق، اپنی صلاحیت کے مطابق، اپنی ابیلیٹی اور اپنی اہلیت کے مطابق اسے چلا رہا ہے اور برسوں سے چلا رہا ہے، ان کے آبا و اجداد نے یہ کام کیا ہے اور کرتے چلے آ رہے ہیں، کیوں؟ ان کے پاس تجربہ تھا، ان کے پاس سب کچھ تھا۔ تو لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ سماج کے لوگ مل کر کے وہ چیز ان کے اندر، ان کی امانتیں ان کو واپس کر دیا جائے۔ جیسے کہ عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ کو خانہ کعبہ کی کنجی اور چابی دینے کے لیے اللہ کے نبی نے مطالبہ کیا اور کہا بلاؤ عثمان بن طلحہ کو میرے پاس، میں آج خانہ کعبہ کے، آج عدل کا دن ہے، آج وفا کا دن ہے، آج انصاف کا دن ہے، میں آج عثمان بن طلحہ کو یہ خانہ کعبہ کی چابی حوالے کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ برسوں سے ان کے خاندان کے اندر چلی ہوئی عادت ہے اور پرمپرا ہے اور یہ ان کی اہم خصلت ہے جو امانت داری کی خصلت ہے۔ لہذا امانت داری کا تقاضا یہ ہے کہ جو چیز جس جہاں سے چل رہی ہے ان کے وہاں ان تک پہنچا دینا، یہ امانت داری کا تقاضا ہے۔ اور ایک امانت تو وہ ہے کہ انسان جیسے کسی کو رکھنے کے لیے کوئی چیز دے، میں نے موبائل آپ کو دیا، 1 سال کے بعد یہ موبائل لوں گا، ہو بہو آپ مجھے واپس کر دیں، یہی امانت داری ہے۔ تو اس کا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ کے اندر حکم دیا۔ آگے بتایا جا رہا ہے کہ جب کوئی مسئلہ پیش آ جائے، شرعی نقطۂ نظر سے کوئی مسئلہ پیش آ جائے، آپس میں مسائل میں اختلاف ہو جائے، جھگڑے ہو جائے دو گروپوں میں، دو ٹولیوں میں، تو ایسی صورت میں اس مسئلے کا، اختلاف جو ہوا ہے اس اختلاف کو رفع دفع کرنے کا ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ رسول کی طرف لوٹا دو، کتاب و سنت کے حوالے کر دو، وہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوہ الی اللہ و الرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر۔ اللہ نے کہا جب کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے، کسی مسئلے کے اندر اختلاف ہو جائے، دینی مسئلہ ہو، اگر آپ کے درمیان کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے تو اللہ رسول کی طرف لوٹا دو، یعنی کتاب اللہ کی طرف لوٹا دو، سنت رسول اللہ کی طرف لوٹا دو، اس مسئلے کا حل آپ کو ملنا طے ہے اور پھر وہ مسئلہ ختم ہو جائے گا، اختلاف ختم ہو جائے گا۔ اس کی ایک دلیل میں آپ کے سامنے پیش کروں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہو گیا؟
इंतकाल हो गया। गम का माहौल है पूरे मदीना के अंदर, हर एक परेशान है। 3 दिन हो गए, अब कोई ना कोई खलीफा तो बनना तय है ताकि उसकी मातहती में पूरा कारवां आगे बढ़ता रहे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद अंसार ने कहा खलीफा अंसारियों में से होगा, मुहाजिर ने कहा खलीफा मुहाजिर में से होगा। अब ये मसला बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ा और इख्तलाफ बढ़ता चला गया। उमर बिन खत्ताब सहाबी रसूल मौजूद, अबू बकर सिद्दीक सहाबी रसूल मौजूद, जलील क़द्र सहाबा मौजूद, अशरे मुबशरा बिल जन्ना मौजूद, सारे सहाबा मौजूद हैं, मसले का हल नहीं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने हालात का जायज़ा लिया और खड़े हो गए, कहा मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हुए सुना है अल अइम्मतु मिन कुरैश। अइम्मा किसकी तरफ से होंगे? कुरैश की तरफ से होंगे। हदीस प्यारे नबी की पेश कर दी, मसले को इख्तिलाफ को अल्लाह रसूल की तरफ लौटा दिया, मसला ख़त्म। अंसार भी खामोश, मुहाजिरीन भी खामोश। अब अइम्मा बनेंगे तो कुरैश की जानिब से बनेंगे। इसी को अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि जब किसी मसले में इख्तिलाफ हो जाए तो तीसरे चौथे की तरफ मत लाओ, सीधे अल्लाह रसूल की तरफ लौटा दो, मामला हल हो जाएगा और इख्तिलाफ भी ख़त्म हो जाएगा और उसमें इंसान की भलाई हमेशा रहेगी। और जूं जूं इंसान अल्लाह रसूल से दूर होता जाएगा और अहद नबवी से दूर होते हुए तीसरे चौथे और हज़ारों लोगों को मानने लगेगा, फिर वहाँ इख्तिलाफ बढ़ता चला जाएगा, इख्तिलाफ का हल नहीं निकलेगा। जानते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ पैगाम पहुंचाने के लिए नहीं भेजा है, सिर्फ तबलीग करने के लिए नहीं भेजा, बल्कि आपको हाकिम और फैसल मानना भी हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। अगर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मसले के अंदर फैसला कर दे कि ये फैसला है इस बंदे के हक में, तो फिर उसको मानना लाजमी है। और अगर किसी ने नहीं माना तो समझ लीजिए कि उसने नबी की रिसालत को तस्लीम नहीं किया। फला वरब्बिक ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा अगर आपको कोई फैसल ना माने अपने मामले के अंदर, तो फिर उस मामले के अंदर फैसल ना मानने की सूरत में उसने आपकी रिसालत का इनकार कर दिया। उस सिलसिले में एक वाकया पेश किया जाता है जो कि सही नहीं है कि एक आदमी और मुसलमान और एक यहूदियों के दरमियान, एक यहूदी आदमी के दरमियान इख्तलाफ पैदा हुआ। अल्लाह के नबी के पास ले गए, अल्लाह के नबी ने फैसला मुसलमान के हक़ में दे दिया, वो यहूदी के हक़ में दे दिया, और वो यहूदी मुसलमान जो है देखा कि मेरे हक़ में फैसला नहीं हुआ, चलो मैं उमर बिन खत्ताब के पास चल करके जाता हूँ। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आए, उमर बिन खत्ताब ने उस मुसलमान की गर्दन मार दी। ये वाकया सही नहीं है, ये वाकया सही नहीं है। सही वाकया इस आयत करीमा की तफसीर में यह है कि ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीज़ाद भाई थे। कौन थे? फूफीज़ाद भाई। और इनके खेत और एक और आदमी थे, उन दोनों का खेत एक ही साथ था, मिला हुआ था। वो ज़ुबैर का और एक और सहाबी का, दोनों का खेत एक दूसरे के अगल बगल में था। अब दोनों के दरमियान से एक नाला गुजरता था। अब दोनों ने आपस में एक दूसरे के दूसरे की सहूलत के हिसाब से पानी की बारी तकसीम कर ली थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दोनों में आपस में एक दिन झगड़ा हो गया, इख्तलाफ हुआ, दोनों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु हक पर थे। ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु हक पर थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक को देखते हुए ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के हक़ में फ़ैसला किया। तो उस आदमी ने कहा कि फ़ैसला सही और दुरुस्त नहीं हुआ, अदल पर मबनी नहीं हुआ, इंसाफ के मुताबिक नहीं हुआ है, लिहाजा उन्होंने दिल के अंदर कजी महसूस की और कुछ न कुछ कुड़न महसूस की फ़ैसले को लेकर के। उस मौके पर आयत करीमा नाज़िल हुई कि फला वरब्बिक ला युमिनून हत्ता युहक्किमूक फीमा शजर बैनहुम थुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़यता वयुसल्लिमू तस्लीमा। दिल में ज़र्रा बराबर भी कजी नहीं रखना है, ज़र्रा बराबर भी हरज नहीं रखना है, किसी तरह की कोई भी तकलीफ़ दिल के अंदर नहीं रखनी है। नबी ने फैसला सुना दिया, फिर आमन्ना सद्दक़ना कहते हुए उसे तस्लीम कर लेना है। उस आदमी ने नहीं माना, उसी आयत करीमा उसी पस मंज़र में आयत करीमा नाजिल हुई और उसने कहा देखो ज़ुबैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीज़ाद भाई हैं, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह के नबी ने अपने फूफीज़ाद भाई के हक़ में ये फ़ैसला किया। हालाँकि ऐसा नहीं था, हक़ यही था, ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ हक़ था। अल्लाह तबारक व तआला ने हक़ के साथ फ़ैसले करने के लिए अल्लाह के नबी को भेजा है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी हक़ के ख़िलाफ़ फ़ैसला नहीं कर सकते थे। आगे बताया जा रहा है
جو آدمی جس سے محبت کرتا ہے، بہت پیاری بات بتائی، جو آدمی دنیا میں جس سے محبت کرتا ہے قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ ہوگا، اللہ اکبر۔ اس لیے اللہ رسول کی محبت کو اپنے دل کے اندر بٹھا لیجئے، اللہ رسول کی اطاعت کو اپنے ذہن و دماغ میں، جسم کے رگ رگ میں بٹھا لیجئے، اللہ رسول کی اطاعت۔ اللہ نے جو کہہ دیا خلاص، رسول اللہ نے جو کہہ دیا خلاص، اس کے بعد تیسری کوئی چیز نہیں۔ اور جس نے ان دونوں چیزوں کو مان لیا قیامت کے دن وہ انبیاء کے ساتھ، صلحاء کے ساتھ، صالحین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ ہوگا۔ اللہ نے کہا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جو لوگ اللہ رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں اور ان کو اپنی زندگی میں وہ لے آتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام ہے، اللہ ان کے اوپر انعام کرے گا اور پھر انہیں قیامت کے دن شہداء کے ساتھ رکھے گا، صدیقین کے ساتھ رکھے گا، نبیوں کے ساتھ ان کو کھڑا کرے گا، صالحین کے ساتھ۔ میرے بھائیوں، چار چار صفوں کے اندر اگر ہم نے اللہ رسول کی اطاعت کر لی تو ہمیں شرف حاصل ہوگا، نبیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیے، یہ معمولی شرف ہے، یہ معمولی بات ہے۔ انبیاء کے ساتھ کھڑا ہونا، انبیاء کی صف میں کھڑا ہو جانا، یہ معمولی بات ہے۔ اس کی ایک مثال سمجھ لیجیے، عام طور پہ نمازوں میں پہلی صفوں میں بڑے لوگ رہتے ہیں، انہی عمر والے، بچوں کی صفیں پیچھے ہوتی ہیں۔ اگر بچے کو کوئی کہہ لے آپ آگے آ جائیے آگے، وہ بچہ خوش ہو جاتا ہے، ہے نا، خوش ہو کر ہاں ہاں آگے آ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ اسے خوشی ہے اگلی صف میں کھڑے ہونے کی، بڑے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونے کی خوشی ہوتی ہے نا۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اللہ رسول سے محبت کرنے والے، اللہ رسول کی اطاعت کرنے والے کو کہا جائے گا نبیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیے، اللہ اکبر، نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، صالحین کے ساتھ کھڑے ہو جائیے۔ اور یہ بہترین رفاقت ہے، بہترین دوستی ہے۔ اور پیارے نبی نے فرمایا المرء مع من احب، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس شخص کا حشر اس شخص کے ساتھ کرے گا جو دنیا میں جس سے محبت کرتا تھا۔ اگر ہم اور آپ اللہ رسول سے محبت کرتے ہیں تو اللہ رسول کے ساتھ ہم لوگ رہیں گے، قیامت کے دن ہمارا حشر اللہ تبارک و تعالی انبیاء اور رسولوں کے ساتھ کرے گا۔ اور اگر دنیا میں کوئی شخص ایکٹروں کو پسند کرتا ہے اور کرکٹروں سے محبت کرتا ہے تو پھر قیامت کے دن ان کا حشر کہاں ہوگا؟ انہیں لوگوں کے ساتھ۔ کوئی فرعون کی نقل کرتے ہوئے کہیں میں تو فرعون کی طرح محل بناؤں گا، شداد کی طرح دنیا میں جنت بناؤں گا، تو پھر اس کا حشر کہاں ہوگا؟ انہیں لوگوں کے ساتھ ہوگا۔ اور کوئی کہے میں تو اللہ رسول سے محبت کرتا ہوں، صحابہ کی محبت کو اپنی محبت سمجھتا ہوں، صحابہ کا جو طرز عمل ہے اسے اختیار کرتا ہوں، تو پھر وہ انہیں لوگوں کے ساتھ قیامت کے دن ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو انہیں لوگوں میں سے نصیب فرمائے، آمین۔ صحابہ کے سامنے جب یہ آیت کریمہ پیش کی جاتی تھی نا، بہت خوش ہوتے تھے، بہت خوش ہوتے تھے۔ کیوں؟ ظاہر سی بات ہے، جو اللہ رسول کی اطاعت کرتے ہیں وہ نبیوں کے ساتھ، صدیقین و شہداء و صالحین کے ساتھ رہیں گے، اس سے بڑی قسمت کی بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ آگے بتایا جا رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا دنیا میں انسان کتنے بھی گناہ کر لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پہنچ جائے گناہوں کو لے کر کے، اللہ کی مشیت رہی تو اللہ اسے معاف کر دے گا، لیکن ایک گناہ لے کر کے گیا نا تو پھر اس کی معافی نہیں ہو سکتی۔ وہ کون سا گناہ ہے؟ شرک۔ ان اللہ لا یغفر، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا اللہ تعالی شرک کو معاف ہرگز ہرگز نہیں کرے گا، اس کے علاوہ تمام گناہوں کو اللہ تبارک و تعالی معاف کر دے گا۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا کہ حدیث قدسی میں اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے میرا بندہ میرے پاس اگر پوری زمین بھر کر کے، کیا ایک گھر بھر کے نہیں، دو چار ایک رجسٹر بھر کے نہیں، دو چار دس رجسٹر بھر کر کے نہیں، پوری زمین بھر کر کے میرا بندہ میرے پاس کیا لے کر کے آئے؟ نیکیاں، گناہ لے کر کے آئے، میرے پاس گناہ لے کر کے آئے گا، میں زمین بھر رحمت لے کر کے اس کے قریب ہوں گا۔ اللہ اکبر، یہ رب العالمین کی، یہ رب العالمین کا کرم دیکھیے بندے کے اوپر۔ پھر بھی ہم غفلت میں ہیں، رمضان کا مہینہ گزر رہا ہے،
कोई शॉपिंग करने में मशगूल है, कोई रात गुजारने में मशगूल है, कोई यहाँ वहाँ बैठने में गपशप करने में मशगूल है, अल्लाह की इबादत में, अल्लाह से लौ लगाने में, अल्लाह से मांगने में और तौबा इस्तिग़फ़ार में अपना वक्त लगाइए। यकीनन मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की मग़फ़िरत बहुत वसी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत बहुत वसी है। अल्लाह ने कहा अगर मेरा बंदा मेरे पास पूरी ज़मीन भर करके गुनाह लेकर के आएगा, मगर वो सच्ची तौबा कर लेगा और शिर्क लेकर के नहीं आएगा, तो मैं उसे बख्श दूंगा, मैं उसे बख्श दूंगा, उसे माफ़ कर दूंगा। आगे अल्लाह ताला ने सलातुल खौफ का तस्करा किया। नमाज इतनी अहम इबादत है अल्लाह तबारक व ताला की कि वो जंग की हालत में भी माफ नहीं। कहाँ? जंग की हालत में। दुश्मन आपके सामने खड़ा है, हमारे सामने खड़ा है, लेकिन इस्लाम ने उस मौके पर भी हमें इस बात की इजाज़त नहीं दी कि हम नमाज को छोड़ दें, बल्कि ये कहा गया कि एक जमात नमाज पढ़े, एक रकत पढ़े और एक जमात दुश्मनों के सामने खड़ी रहे। वइदा कुंता फीहिम फअक़मत लहुमुस्सला। अल्लाह तबारक व ताला ने कहा कि एक जमात अल्लाह तबारक व ताला के सामने खड़ी रहे और एक जमात दुश्मनों के सामने। तरीका ये होगा कि एक सफ़ खड़ी रहेगी, उसमें एक इमाम नमाज पढ़ाएंगे, एक रकत मुकम्मल करने के बाद कुछ लोग पहले दुश्मनों के मुकाबले में खड़े होंगे और एक जमात एक रकत पढ़ लेगी, फिर जो एक रकत पढ़ चुकी हैं वो खड़े होकर के उस जगह चली जाएंगी जहां पर पहले लोग खड़े हैं जो दुश्मनों के मुकाबले में खड़े हैं, वो दुश्मनों के जो मुकाबले में हैं फिर वो इमाम के साथ जुड़ जाएंगे और फिर वो एक रकत अदा करेंगे। इस तरह से वो लोग नमाजों की अदायगी करेंगे, लेकिन ऐन जंग के मौके पर भी अल्लाह तबारक व ताला ने नमाज को माफ़ नहीं किया। क्यों? यही असल कामयाबी की दलील है। अगर नमाज नहीं है तो आप जंग भी नहीं जीत सकते, अल्लाह की मदद नहीं आ सकती। इसीलिए कहा अल्लाह ने या अय्युहल्लज़ीन आमनु इस्तईनु बिस्सब्र वस्सला। अल्लाह ने कहा सब्र और सलात और नमाज से मदद हासिल करो। मेरे भाइयों, इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने नमाज की बड़ी अहमियत रखी है, फजीलत रखी है कि नमाज ऐन जंग के मौके पर दुश्मन सामने खड़ा है उसके बावजूद भी नमाज माफ़ नहीं है, नमाज हर हाल में पढ़ना है। आज दुनिया के अंदर मुसलमानों का हाल क्या है? रमज़ान के महीने में भर जाती हैं मस्जिदें, जुमा में भर जाती हैं, ईदेन में भर जाती हैं, बकिया नमाजों में मुसलमान कहाँ चले जाते हैं? सब आराम कर रहे होते हैं। क्यों? पूरे रमज़ान थके हुए हैं भाई, नमाज अदा नहीं होती। अल्लाह तबारक व ताला को कैसे जवाब देंगे? ऐन जंग के मौके पर भी नमाज माफ़ नहीं है, तो मेरे भाइयों आम हालत में कैसे माफ़ हो सकती है? आखिर में चलते चलते अल्लाह तबारक व ताला ने मुनाफिकों का तस्करा किया। मुनाफिकों का तस्करा, मुनाफिक जानते किसे कहते हैं? जो दिल के अंदर कुछ रखें और जाहिर कुछ और रखें। उनकी कुछ खूबियाँ, उनकी कुछ खसलतें अल्लाह तबारक व ताला ने जिक्र फरमाई और उनके अंदर कुछ खराबियाँ होती हैं वो जाहिर फरमाई। अल्लाह ताला हम सबको उससे महफूज रखे, आमीन। अल्लाह ने फरमाया इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह व हुवा खादिउहुम। मुनाफिकों की सबसे बड़ी ख़राबी होती है कि नऊज़ु बिल्लाह वो दुनिया वालों को तो धोखा देते हैं, लोगों को, उसके साथ साथ अल्लाह तबारक व ताला को भी धोखा देने की कोशिश करते हैं। धोखा नहीं देते हैं, युखादिउन अल्लाह का तर्जुमा ये करेंगे अल्लाह को धोखा देते हैं नहीं, अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते हैं। ये दुनिया वालों को तो धोखा देते ही हैं, ये अल्लाह तबारक व ताला को भी धोखा देने की कोशिश करते हैं। हालांकि अल्लाह कहता है वहुवा खादिउहुम, वो खुद अपने आप को धोखे में डाले हुए हैं, वो खुद अपने आप को धोखे में डाले हुए। मुनाफिक की पहली पहचान ये है कि वो क्या करते हैं? धोखा देते हैं। दूसरी وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सुस्ती और काहिली से, सुस्ती और काहिली से खड़े रहते हैं। मुसलमानों की तरह इंतहाई इत्मीनान और सुकून और वक़ार के साथ खड़े नहीं रहते मुनाफिकों की हालत है। क्यों? उनके ऊपर बोझ लगता है ना, नमाजें तो बोझ है उनके ऊपर। ये नमाजों में तो सिर्फ इसलिए आते हैं ताकि मुसलमानों की बात को मालूम करें और जाकर के कुफार और मुशरिकीन के दरमियान आम करें, ये उनका मकसूद होता है, ये उनका मकसद होता है, इसलिए वो नमाज़ पढ़ने आते हैं। अल्लाह की इबादत के लिए नमाज पढ़ने नहीं आते हैं, इसीलिए कहा वइदा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसारा। दूसरी बात, तीसरी, वइदा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसारा, युराऊना नासा, युराऊना नासा वला यज़कुरूना अल्लाह इल्ला क़लीला। तीसरी चीज़ ये है कि ये लोग नमाज जो पढ़ते हैं ना, वो लोगों को दिखाने के लिए, हाँ फलां शख्स आए, जैसे देखते हैं फलां शख्स आए हुए हैं,
صاحب آئے ہوئے ہیں، صاحب آئے ہوئے ہیں تو نماز میں ان کا خشوع اور خضوع بڑھ جاتا ہے، اور جیسے معلوم ہوتا ہے صاحب نہیں آئے ہوئے ہیں تو پھر نماز میں خشوع اور خضوع ان کا غائب ہو جاتا ہے۔ تو یہ منافقوں کی پہچان ہے، مومن کی پہچان نہیں۔ مومن اپنی عبادتیں کس کے لیے کرتا ہے؟ اللہ کے لیے کرتا ہے۔ کس کے لیے کرتا ہے؟ اللہ کے لیے کرتا ہے۔ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، چوتھی ان کی برائی یہ ہے، اللہ کہتا ہے منافقوں کی چوتھی برائی یہ ہے، یہ لوگ بہت تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں۔ یہ لوگ بھی ذکر، ظاہر سی بات ہے نماز میں شریک ہوتے ہیں تو یہ ذکر ہے، نماز بہت بڑا ذکر ہے اللہ تعالیٰ کا، تو ظاہر سی بات ہے تھوڑا بہت تو یہ ذکر مسلمانوں کی صحبت میں۔ شیطان جب آسمان پہ بلایا گیا تو فرشتوں کے ساتھ رہتے ہوئے اس کی بھی تھوڑی سی خصلت جو ہے آ گئی تھی، تاکہ وہ بھی جو ہے فرشتوں میں شمار تو نہیں ہوا، البتہ جو ہے وہاں کی صحبت اسے ملی تھی، لیکن بعد میں اس کے دل کے اندر چور تھا، اللہ نے اس چور کو نکالنے کے لیے آدم کو سجدہ کروایا۔ ایسے منافق مومنوں کے ساتھ رہتے ہیں تو دو چار سجدے کر لیتے ہیں، تو اللہ نے اسی کو کہا کہ بہت تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں، یہ چار خصلتیں ان کے اندر ہوتی ہیں، یہ چار بڑی برائیاں ہوتی ہیں، یہ برائیاں جس کے اندر ہو سمجھ لیجیے وہ پکا منافق ہے۔ اچھا یہ کیا کرتے ہیں؟ مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، ان کا معاملہ بڑا عجیب و غریب رہتا ہے، منافقوں کا معاملہ بڑا عجیب و غریب رہتا ہے، کبھی اس ٹولی میں تو کبھی اس ٹولی میں، کبھی اس ٹولی میں تو کبھی اس ٹولی میں، کبھی اس معبود کو پکڑتے ہیں کبھی اس معبود کو پکڑتے ہیں، کبھی اس کو پکڑتے ہیں کبھی اس کو پکڑتے ہیں، یہ ان کا معاملہ ہے۔ یہ مذبذبین بین ذلک، یہ دونوں کے درمیان تذبذب کے شکار رہتے ہیں، یہ شک و شبہ میں مبتلا رہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اردو شاعر نے کہا، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ تو منافقوں کا حال یہی ہے کہ ان کا کوئی ایک ٹھکانہ نہیں ہوتا، جیسے مومنوں کا ٹھکانہ ہوتا ہے، کافروں کا ٹھکانہ ہوتا ہے، ایسے ہی ان کا کوئی ایک ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی سزا بھی بہت کڑی رکھی، اور یاد رکھیے یہ لوگ دشمن ہوتے ہیں مسلمانوں کا، مومنوں کا نہیں، کافروں کا نہیں، یہ مومنوں کا مسلمانوں کے دشمن ہوتے ہیں، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی سزا بھی بہت کڑی رکھی ہے۔ یہ لوگ ڈوگلے ہوتے ہیں، ڈوگلے دو رخے جانتے کس کو کہتے ہیں؟ دو منہ والے، ادھر بھی بات کریں گے ادھر بھی بات کریں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، ان شر الناس، لوگوں میں سب سے برا انسان وہ ہے، ذو الوجہین، جو دو چہرے والا ہو، ادھر گیا تو ادھر کی بات، ادھر گیا تو ادھر کی بات، ہاں صاحب آپ بھی صحیح، دونوں کو صحیح، تاکہ کوئی ناراض نہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو سب سے برا قرار دیا، اور ایسے منافقوں کے بارے میں کہا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا، یہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ ابو طالب کو سب سے کم تر سزا دی جائے گی جہنم میں، جانتے ہیں نا کیا دیتے ہیں، کیا دی جائے گی؟ جوتی پہنائی جائے گی، اس سے اس کا دماغ کھول رہا ہوگا۔ اس کے بعد مشرکین، اس کے بعد کفار، جیسی جیسی ان کی کیٹیگری، سب سے نچلے طبقے میں جہنم کے کون ہوں گے؟ منافقین ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ کافر تو بالکل اللہ کا انکار کرنے والا ہے، مشرک اللہ کا انکار کرتا ہے، مومن اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانتا ہے، لیکن منافق نہ اللہ کو مانتا ہے نہ بت کو مانتا ہے، نہ رسول کی بات مانتا ہے نہ کسی اور کی، بلکہ دونوں کے درمیان کیا کرتا ہے؟ نزا پیدا کرتا ہے، جھگڑے پیدا کرتا ہے، اور دونوں کے درمیان اختلاف پیدا کرتا ہے۔ ایمان کو ظاہر طور پہ ظاہر کرتا ہے اور دل میں کفر کو چھپاتا ہے۔ اللہ نے اسی لیے ایسے منافقوں کی سزائیں بھی بہت کڑی رکھی ہیں، جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں منافقین رہیں گے، ان کو سب سے کڑی سزا دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سارے مسلمانوں کو پکا سچا مومن بنائے، موحد بنائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے چنندہ لوگوں میں سے ہم سب کو بنائے، آمین۔ اور جو کچھ بھی ہم نے قرآن و سنت کی روشنی میں سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے، ایمان پر زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔